अस्सलाम वालेकुम। आज 12 बजे में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ सादिया फौज और मैं हूँ शर्जील अरशद। बुलेटिन के आगाज में बात करेंगे भारतीय हठधर्मी से मुताल्लिक। आपको बताएं कि पाकिस्तान से नफरत में मोदी हुकूमत खेल पर भी असरअंदाज हो रही है। पाकिस्तान ब्लाइंड क्रिकेट टीम को T20 वर्ल्ड कप के दौरे की मुबैना साजिश या लापरवाही सामने आई है। भारतीय हुकूमत ने आज से शुरू होने वाले T20 ब्लाइंड क्रिकेट वर्ल्ड कप के लिए अब तक कौमी ब्लाइंड क्रिकेट टीम को वीजे जारी नहीं किए। इस्लामाबाद में भारतीय हाई कमीशन ने कौमी क्रिकेटर्स के पासपोर्ट भी वापस नहीं किए हैं। पाकिस्तान ने पहला मैच 7 दिसंबर को जनूबी अफ्रीका के खिलाफ खेलना है। रवायती हरीफ भारत के खिलाफ भी ग्रीन शर्ट्स का 8 दिसंबर को बड़ा टाकरा शेड्यूल है। आज वीजे जारी न हुए तो कौमी ब्लाइंड क्रिकेट टीम दिल्ली में होने वाली मेगा इवेंट की इफ्तिताही तकरीब में भी शिरकत से महरूम रह जाएगी। मजीद जानेंगे, इसी पर बात भी करेंगे। हमारे साथ मौजूद है हमारे नुमाइंदे अफजल जावेद। अफजल जावेद, पहले तो बताइएगा ये मामला हुआ क्या, कब से वीजे भेजे गए हैं, पासपोर्ट भेजे गए हैं वीजे के लिए, और अब तक रिसीव क्यों नहीं हुए? आज देखें, तकरीबन 2 माह कबल से जो पाकिस्तान की ब्लाइंड क्रिकेट काउंसिल है उन्होंने जो अपने इंडियन ब्लाइंड क्रिकेट बोर्ड है उनको तमाम जो रिक्वायरमेंट्स हैं, जो डॉक्यूमेंटेशंस हैं वो भिजवाई हैं, और उनका जो होम डिपार्टमेंट है भारत की, वहाँ से क्लियरेंस मिलने के बाद जो है तमाम जो प्रोसीजर है वो इस्लामाबाद में जो पाकिस्तानी जो इंडियन हाई कमीशन है वहाँ पर गया हुआ, और मुसलसल राब्ते किए गए हैं कि भारत में ब्लाइंड क्रिकेट वर्ल्ड कप होना है, और आज उसकी इफ्तिताही तकरीब जो है भारतीय शहर नई दिल्ली में वहाँ पर मुनक्किद होनी है। लेकिन बड़ी अफसोसनाक बात है कि पाकिस्तान ब्लाइंड क्रिकेट काउंसिल के आला हुकाम है, उनकी जानिब से मुसलसल कोशिशें, राब्ते जो हैं वो हमें इस वक्त जो है ज़ाया होते दिखाई दे रहे हैं कि आज की तारीख में भी जो है पाकिस्तान की ब्लाइंड क्रिकेट टीम जो दूसरे ब्लाइंड क्रिकेट वर्ल्ड कप में रनर अप रही है, भारत के साथ उनका फाइनल हुआ था और भारत वो वर्ल्ड कप जीता था, लेकिन शायद उन्हें डर इस चीज़ का है कि जिस तरीके से पाकिस्तान की ब्लाइंड क्रिकेट टीम ने तैयारियां कर रखी हैं तो कहीं वो भारत में जाकर भारत को फाइनल में शिकस्त ना दे दे, वर्ल्ड कप ना जीत लें। तो बहुत ही अफसोसनाक हमें आज मुकाम देखने को नजर आ रहा है कि इस हठधर्मी में कि भारत जो है पाकिस्तान की क्रिकेट टीम को जो ब्लाइंड प्लेयर्स हैं उनको वीजे देने से इनकारी है। अक्टूबर में ये वीजे अप्लाई किए गए थे और आज चूंकि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम ने रवाना होना था, नहीं रवाना हो पा रहे। दिल्ली में ओपनिंग तकरीब है, कल साउथ अफ्रीका के खिलाफ पाकिस्तान का पहला मैच है, उसके बाद पाकिस्तान अपने रवायती हरीफ भारत के साथ खेलना है। तो कुल 7 ममालिक की जो टीमें हैं वो इस ब्लाइंड क्रिकेट वर्ल्ड कप में जो है हिस्सा ले रही हैं, लेकिन सिर्फ पाकिस्तान के साथ ये इम्तियाजी सलूक जो है रवा रखा जा रहा है, और यही बताया जा रहा है कि पाकिस्तान की टीम किसी तरीके से इस ब्लाइंड वर्ल्ड कप में शिरकत ना करे। ना तो भारतीय सरकार जो है वो पाकिस्तानी प्लेयर्स को भारत आने की इजाजत दे रही है, ना वीजे दे रही है। अगले साल पाकिस्तान में एशिया कप की मेजबानी होनी है, उसमें भी रोड अटकाए जा रहे हैं और कहा जा रहा है कि भारत की जो क्रिकेट टीम विराट कोहली की क़यादत में या दूसरे प्लेयर्स हैं, उनकी जो स्टार प्लेयर्स हैं जिन्होंने पाकिस्तान आना है वो भी पाकिस्तान आने से इनकारी। तो क्रिकेट में जो है ये भारत अपनी दुश्मनी में उतर आया है, और पाकिस्तान की ब्लाइंड क्रिकेट टीम जो बहुत तैयारी के साथ में, जो मेरी इनकी ब्लाइंड क्रिकेट काउंसिल के चेयरमैन है सुल्तान शाह, उनसे भी बात हुई, उनका भी ये कहना है कि वो बहुत पुरुमीद दिखाई दे रहे हैं कि इस बार पाकिस्तान जो है ब्लाइंड जो T20 वर्ल्ड कप है उसका टाइटल पाकिस्तान के नाम करेगा और पाकिस्तान को नई जीत और नई खुशियां देगा। जी, इसी पर मजीद बात करेंगे। चेयरमैन PBCC हमारे साथ मौजूद हैं सैयद सुल्तान शाह। सैयद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। जानना ये चाहेंगे अब तक क्या वजह बताई गई है भारतीय हाई कमीशन की जानिब से वीजों के इजरा में ताखीर में, क्योंकि अक्टूबर में अगर तमाम डॉक्यूमेंट्स पहुंचा दिए गए थे तो आज तो टीम को रवाना हो जाना चाहिए था। देखें जी, अफसोस की बात तो ये है कि इंडियन हाई कमीशन जो है वो किसी किस्म का कोई रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा, और उनके जितने भी दिए हुए टेलीफोन नंबर हैं, ईमेल्स हैं, जो भी हैं, उसके ऊपर सारी कोशिशें दफ्तर ने कर ली, लेकिन वो किसी किस्म का रिस्पॉन्ड नहीं करते। यानी पाकिस्तान में आपका हाई कमीशन है, एक जिम्मेदार आपके पास होते हैं, आप डिप्लोमेट्स हैं, आपने ये सारी चीजें देखनी है, लेकिन किसी किस्म का कोई, यहाँ तक कि कल उन्होंने एक अजीब हरकत की कि कल एक फोन उन्होंने किया हमें, जो उनका 2833-258 नंबर है, उससे कि जी अपने पासपोर्ट आके ले जाएं। हमारा जो वहाँ पे नुमाइंदा था वो बेचारा वहाँ गया, आपको पता ही है हमारी तो सारी ऑर्गेनाइजेशन ब्लाइंड लोग हैं और बड़ा अच्छा काम करते हैं। वो बहरहाल वहाँ पहुँच गए टाइम पे, और हालांकि छुट्टी का दिन था, लेकिन उसके बावजूद एक कॉल आई कि जी आप ले जाएं। वो वहाँ गए, और वहाँ जब वो खड़े रहे आधा घंटा, उसके बाद आके उनको कह दिया कि नहीं आप जाएं जी, अभी आपका कुछ नहीं हुआ, अभी आपका काम मुकम्मल नहीं है। भैया अगर मुकम्मल नहीं है तो आपने हमारे बंदे को वहाँ क्यों बुलाया? सही। तो इस किस्म की चीजें ये कर रहे हैं जो कि ये एथिक्स के खिलाफ हैं, और ये सारा जो डिप्लोमेट्स के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनके डिप्लोमेसी के भी खिलाफ हैं। बहरहाल अभी अफजल जावेद साहब कह रहे थे कि पाकिस्तान टीम जो है वहाँ इस दफा आउट फेवरेट है, इसमें कोई शक नहीं है कि पिछले
5 मैचेस में हमने लगातार भारत को शिकस्त दी है जी, शारजा और बांग्लादेश में, तो ये तो खतरा तो है। लेकिन ये है कि हमारी टीम ने बड़ी मेहनत की, बड़ा यहाँ पे कैंप लगा 20 दिन का, लड़के सारे बड़े होपफुल थे, बड़े एक्टिव हैं, बड़े जोश उनके अंदर मौजूद है। तो ज़ाहिर है भारत में खेलने जा रहे हैं, और भारत से तो भारत में उनको हराना एक बहुत बड़ा एजाज होता है पाकिस्तानी के लिए। तो ये सूरत हाल है जी। सुल्तान साहब, जानना चाहेंगे कवनी, अगर भारत वीजे जारी नहीं करता और पाकिस्तान क्रिकेट टीम इवेंट में शिरकत से महरूम हो जाती है, तो फिर ये मामला कहाँ उठाया जा सकता है? आपको मालूम होगा कि कुछ अर्सा पहले ओलंपिक्स के भी कुछ इशू बने थे कि कुछ ऐसे एथलेटिक्स या कोई दूसरे इवेंट से जो ओलंपिक्स वगैरह में होते हैं वो भारत में इंटरनेशनल होने थे। तो फिर कुछ मुल्कों के वीजों का इशू बना था और वो वहां से कैंसिल कर दिए गए थे। वर्ल्ड ब्लाइंड क्रिकेट काउंसिल हमेशा से ये कहती है कि जो भी मुल्क कराता है अपनी यहाँ कोई इंटरनेशनल इवेंट, तो उसमें तमाम जो मुल्क हैं उनके वीजाज, उनकी जो बोर्डिंग लॉजिंग है, वो सारी चीजें वहां के लोग करते हैं। तो ये उनकी बुनियादी जिम्मेदारियों में आता है। अगर ये इस किस्म की हरकत ये जारी रहेगी और इस दफा पाकिस्तान टीम को वीजे ना मिले, तो फिर आइंदा से ब्लाइंड क्रिकेट का कोई इवेंट जो है वो हम भारत में मुनक्किद नहीं होने देंगे, क्योंकि वर्ल्ड ब्लाइंड क्रिकेट में हमारा अच्छा खासा रोल है और मैं अभी भी उसका प्रेसिडेंट। तो ये बहुत सारे इसके दूरस्थ नताइज निकलेंगे, उनके लिए नुकसानदेह भी हैं। फिर आप ये सोचिए ना कि एक डिसेबल का और एक इवेंट जो है, एक बैनुल-अक़वामी मुकाबला हो रहा है ब्लाइंड के दरमियान। अब ब्लाइंड्स को भी आपने वीजे नहीं दिए कि भाई वो यहाँ वहां पे जाके क्या कर लेंगे। तो मतलब इस किस्म की सोच, इस किस्म का रवैया ये इंतहाई नामुनासिब है। और इंटरनेशनल शाह साहब, जिस तरीके से आप बात कर रहे हैं कि लास्ट टाइम जैसी परफॉर्मेंस रही हमारी टीम की और इस दफा भी उसी से खौफजदा नजर आते हैं, और इस तरह की हरकतें हम देखते रहे हैं कि भारत इससे पहले भी करता रहा है। ये जानना चाहेंगे कि अगर आज वीजे जारी हो सकते हैं, लेकिन जैसे आपने कहा कि कोई चांसेस नजर नहीं आते, तो क्या हम यानी कि हमारी टीम वहां पर शिरकत कर सकेगी? कब तक रवाना होगी अगर आज वीजे जारी हो जाते हैं? तो देखिए जी, कल हमारा साउथ अफ्रीका से मैच है। वो तो चले हम WBCC के इंतजामिया से कह के इस मैच को रीशेड्यूल करवा सकते हैं, लेकिन सारा इवेंट जो है ये 12-13 दिन का है। अगर 3 दिन और टीम नहीं जाती तो फिर तो जाना बेकार है ना, फिर आपके सारे मैचेस डिस्टर्ब हो जाएंगे, फिर आप शिरकत नहीं, आपकी शिरकत का कोई फायदा भी नहीं। तो सर ये बताइएगा, वर्ल्ड ब्लाइंड क्रिकेट काउंसिल, जी आपने कहा वर्ल्ड ब्लाइंड क्रिकेट काउंसिल पे सवाल उठाया जा सकता है इसके बारे में, तो उनको आपने अब तक की सिचुएशन से इन्फॉर्म किया कि कल मैच है, किसी किस्म की कोई प्रैक्टिस नहीं हुई, वहां पर अभी तक पहुंचा नहीं जा सकता, तो उनकी जानिब से क्या रिप्लाई आया है? वर्ल्ड ब्लाइंड क्रिकेट काउंसिल की एग्जीक्यूटिव कमेटी में इसके ऊपर बात हो चुकी है और इसका हमारा 7 तारीख को इजलास भी है। उसके अंदर ये सारी चीजें आएंगी और वो जाहिर है वो तो उन्होंने डायरेक्टिव्स वगैरह तो दिए हैं कि जी आप ये सारी चीजें टाइमली करें। हमने 12 सितंबर को तमाम डॉक्यूमेंट जो हैं वो अपनी जो काउंटर पार्ट हमारी जो वहाँ की कैबी है, यानी क्रिकेट एसोसिएशन ऑफ द ब्लाइंड इन इंडिया, उनको सब चीजें दे दी थी। 12 सितंबर से लेके आज तक आप अंदाजा लगा लेंगे कितना टाइम हो चुका है। तो शाह साहब यही आपसे जानना चाह रहे हैं, रूल्स क्या कहते हैं जब आप तमाम चीजें सामने रखेंगे कि सामने से रिस्पांस नहीं आ रहा, हम लोगों की जानिब से तमाम डॉक्यूमेंटेशन ऑन टाइम थी, तो कोई एक्शन लिया जा सकता है भारत के खिलाफ? नहीं, ऐसे कोई रूल्स नहीं है, बस यही है कि आइंदा वहाँ ब्लाइंड क्रिकेट के इवेंट्स नहीं हो। ओके, ठीक है। शाह साहब ये भी जानना चाहेंगे कि टाइम लगता है इस तमाम तौर प्रोसीजर को होने में और खिलाड़ियों का यकीनी तौर पे मोराल अब किस तरह है वो भी जानना चाहेंगे। साथ ये भी बताइएगा कि क्या इससे पहले भी कभी इस तरह हुआ है कि भारत की जानिब से इस तरह डिले किया गया हो प्रोसीजर? देखिए, पाकिस्तान की टीम जो है वो 4 मरतबा भारत का दौरा कर चुकी है और भारत की टीम यहाँ पर 3 मरतबा आ चुकी है। और कभी थोड़ा बहुत होता है कि जी एक आध दिन यानी इवेंट में बाकी होता है या 2 दिन बाकी होते हैं तो पासपोर्ट मिल जाते हैं। पाकिस्तान की तरफ से भी एक दफा ऐसा हो गया था, लेकिन हमारे अथॉरिटीज ने बहुत अच्छा कोऑपरेट किया और उन्होंने रात को 9 बजे भी अपना हाई कमिश्नर जो हमारा दिल्ली में है उन्होंने अपना वीजा ऑफिस खोला और 9 बजे भारत टीम को वीजा लगा के दिए। तो कोऑपरेटिव रवैये हैं हमारी तरफ से, हमेशा से रहते हैं पाकिस्तान की तरफ से, पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस की तरफ से। लेकिन वहां पर आप ये देख लीजिए कि ना वो फोन उठाते हैं ना आगे से कोई रिस्पॉन्ड करते हैं। सही। तो ऐसा पहले कभी नहीं हुआ, ये इसी दफा हुआ है कि जी इतना ताखीर हो गई और वहाँ ओपनिंग सेरेमनी हो रही है उसमें पाकिस्तान की टीम आज हिस्सा नहीं। सही। चेयरमैन PBCC सैयद सुल्तान शाह हमारे साथ मौजूद थे और अपडेट कर रहे थे। अफजाल जावेद भी बहुत शुक्रिया। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है शौकत पराचा ने। शौकत साहब आपसे बात करना चाहेंगे, तमाम सूरत हाल आपके सामने है कि टीम के जाने का वक्त है, कल मैच शेड्यूल है, लेकिन डॉक्यूमेंटेशन भी ऑन टाइम करा दी गई है। सामने से इतनी ज्यादा गैर संजीदगी, मतलब और उनके खिलाफ कोई अभी तक एक्शन भी नहीं लिया जा सका है, तो इस पूरी सिचुएशन को कैसे देखते हैं आप? ये यकीनन बड़ी बदकिस्मती अनफॉर्चुनेट सूरत हाल है कि खेलों में भी सियासत हो रही है
یہ غیر سنجیدگی نہیں ہے، یہ تو ڈیلیبریٹ ہوتا ہے کہ آپ نے ویزے دبا کے رکھنے ہیں، ویزے نہیں دینے، اور عین اس وقت جب ایک ایونٹ ہو رہا ہو تو پھر جو ہے وہ دوسری سائڈ شور مچاتی ہے. لیکن یہ پہلی بار نہیں ہو رہا، اسپیشلی پاکستان انڈیا کے کانٹیکسٹ میں، اسپورٹنگ فیلڈ میں، کرکٹ میں خصوصی طور پر یہ اسی طرح ہوتا ہے. مثلا ادھر سے بیان آیا کہ جی ہم پاکستان نہیں آئیں گے ایشیا کپ کھیلنے کے لیے اگلے سال، تو ادھر سے سخت رد عمل گیا کہ جب T20 ورلڈ کپ آپ کے یہاں ہوگا تو ہم بھی نہیں آئیں گے. حالانکہ دنیا میں بہت کم ایسا ہوتا ہے، لیکن کچھ ایسی ایگزامپلز بھی ملتی ہیں. مثلا ماسکو اولمپکس کا بائیکاٹ ہو جاتا ہے، بیجنگ اولمپکس کا بائیکاٹ ہو جاتا ہے. تو اوورآل جو پالیٹکس گھسا دی جاتی ہے کھیلوں میں، حالانکہ اسپورٹس کھیلیں، گیم، یہ تو انسانوں کو قریب کرتے ہیں. بالکل. پوری دنیا. شوکت پراچا ہمارے ساتھ موجود ہے، بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. اعظم خان کی مدت ملازمت مکمل ہونے پر تاحال نئے جج کی تعیناتی نہیں ہو سکی. احتساب عدالت اسلام آباد نے LNG ریفرنس پر سماعت بغیر کارروائی ملتوی کر دی. شاہد خاقان عباسی نے ملکی بقا کے لیے نیب کو ختم کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ نیب کا چیئرمین ہمارا مجرم ہے، ان سے حساب لینا ہے. احتساب عدالت اسلام آباد میں سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اور دیگر کے خلاف LNG ریفرنس پر سماعت بغیر کارروائی 20 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی. جج اعظم خان کی مدت ملازمت مکمل ہونے پر نیا جج تاحال تعینات نہ ہو سکا. عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے لیگی رہنما شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ احتساب کا نام نہاد جاری سلسلہ صرف سیاستدانوں کو بدنام کرنے کے لیے ہے. نیب نے ہم پر کوئی کرپشن کا الزام نہیں لگایا. ہمارا اخباروں میں نام آتا ہے لیکن کیس میں کچھ نہیں. ان کا کہنا تھا کہ آج کل اعتراف کا زمانہ ہے. جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال بھی اس کا اعتراف کر لے. یہ ادارہ استعمال ہوا ہے ملک میں سیاست کو توڑنے کے لیے، سیاستدانوں کو بدنام کرنے کے لیے، افسران پر دباؤ ڈالنے کے لیے. یہ جو سلسلہ ہے اس نے آج حکومتی نظام کو مفلوج کر دیا ہے. سابق وزیر اعظم نے ملک کی بقا کے لیے نیب کو ختم کرنے کا مطالبہ بھی دہرایا. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان اپنی رہائش گاہ پر موجود ہیں. عمران خان آج ہر ڈویژن کے ارکان پنجاب اسمبلی سے ملاقات کریں گے اور ان سے اسمبلی کی تحلیل ہونے پر مشاورت بھی کریں گے. اسی پر مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہمارے نمائندے غضنفر خان سے. غضنفر بتائیے گا. جی بالکل، اس وقت میں زمان پاک کے انصاف کے چیئرمین عمران خان اپنی رہائش گاہ پر موجود ہیں اور آج تمام جو معاملات ہیں اسمبلیوں میں استعفے دینے کے اور تحلیل کے حوالے سے مشاورت جو ہے وہ کی جائے گی. پنجاب کے جو ڈویژنل عہدیداران ہیں ان سے گزشتہ روز ملاقات تھی لیکن وہ ملتوی ہونے کے بعد آج جو ہے وہ ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہوگا. جو ڈویژنل عہدیدار ان سے ہوں گے ان سے مرلہ وار جو ہے وہ مشاورت کی جائے گی اور اس کے ساتھ ساتھ قانونی ماہرین سے بھی مشاورت کی جائے گی اسمبلیاں تحلیل کرنے اور استعفے دینے کے حوالے سے. تاہم اب اس وقت صبح سے لے کے اب تک کوئی بھی ملاقات کے لیے یہاں نہیں پہنچا، لیکن ایکسپیکٹ یہی کیا جا رہا ہے کہ کچھ دیر بعد جو ہے وہ عہدیداران جو ہیں ڈویژنل وہ یہاں پر آئیں گے اور مرلہ وار جو ہے عمران خان سے ملاقات کریں گے اور اسمبلیوں کی تحلیل اور اس کے استعفوں کے حوالے سے جو ہے وہ مشاورت کی جائے گی. اس وقت زمان پاک کی سیکورٹی انتہائی سخت ہے اور CCTV کیمروں کی مدد سے مانیٹرنگ بھی کی جا رہی ہے. غضنفر بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. ابھی بتائیں کہ وزیر محنت اور افرادی قوت سعید غنی کراچی میں تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. گورنمنٹ کی طرف سے ملازمین کو ہوتی ہے ریمبرسمنٹ کی، کیا وہ رہے گی یا ختم ہو جائے گی، وہ چیک کرنا پڑے گا. وہ رہنی چاہیے کہ جو چیزیں اس میں کور نہیں ہوتی ان کو بھی علاج کی سہولتیں لوگوں کو ملنی چاہیے، اس سے محروم نہیں رہنے چاہیے. دوسرا، جس صورتحال کا ہم سب کو سامنا ہے، پورے ملک کو سامنا ہے، مہنگائی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے اور میں ہمیشہ سے یہ کہتا ہوں کہ دو ایسی چیزیں ہیں جو کسی بھی انسان کو بہت تنگ کرتی ہیں، مارتی ہیں معاشی طور پر. ایک صحت اور دوسری تعلیم. ہر انسان ان دو چیزوں پر کمپرومائز نہیں کر سکتا. ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے بچوں کو بہتر تعلیم بھی ملے اور ہر شخص کا یہ حق بھی ہے کہ اس کو اور اس کی فیملی کے لوگوں کو صحت کی سہولتیں بہتر سے بہتر ملیں. اگر یہ دونوں چیزیں انشور ہو جائیں. صوبائی وزیر سعید غنی تقریب سے خطاب کر رہے تھے جس کا کچھ حصہ آپ نے ملاحظہ کیا.
ترجمان پنجاب حکومت مسرت جمشید چیمہ کہتی ہیں کہ آزاد کشمیر میں بہت بڑی تبدیلی آئی ہے. پہلی بار وفاقی حکومت کشمیر سے الیکشن نہیں جیت سکی. ٹویٹ میں لکھا کہ وفاقی حکومت اپنے تمام تر وسائل کے باوجود بلدیاتی انتخابات میں تحریک انصاف سے شکست کھا چکی ہے. نون لیگی چند سیٹیں جیت کر شادیانے بجا رہے ہیں. آئندہ الیکشن میں پی ٹی آئی ملک بھر سے تاریخی فتح سمیٹے گی. چوروں، لٹیروں اور غاصبوں کا عوام بھرپور محاسبہ کرے گی. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کی حکومت پر تنقید. ٹویٹ میں لکھا کہ 31 سال بعد آزاد کشمیر میں بلدیاتی انتخابات ہوئے. وفاقی حکومت نے جیت کے لیے کیا کچھ نہیں کیا. افسران لگائے، پیسہ لگایا، دباؤ بھی ڈالا گیا. لکھا تحریک انصاف کا مقابلہ آزاد امیدواروں سے ہوا. کی ہیں سابق وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کہتے ہیں کہ فیصلوں میں تاخیر حالات کو مزید سنگین بنا دے گی. حکومت کا پاؤں معاشی بارودی سرنگوں پر ہے. ٹویٹ کیا کہ سیاسی معاشی عدم استحکام کا حل الیکشن ہے. حکومت الیکشن میں جتنی دیر کرے گی اپنے لیے سیاسی قبر کھودے گی. لکھا نواز شریف کو بھی بلا لیں، ان کی سیاسی گاڑی چھوٹ چکی ہے. اکیلا عمران خان تمام مخالف سیاسی قوتوں کو شکست دے گا. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کا خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل کرنے پر شہریوں نے ملے جلے رد عمل کا اظہار کیا ہے. چند شہریوں نے اسمبلیوں کی تحلیل کر کے نئے انتخابات کروانا ہی تمام مسائل کا حل قرار دیا، جبکہ کچھ نے اسمبلیوں کی آئینی مدت پوری کرنے کا مشورہ دے دیا. رپورٹ کر رہے ہیں کامران علی. پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان نے خیبر پختونخوا اسمبلی کو بھی تحلیل کرنے کا اعلان کیا ہے. خیبر پختونخوا اسمبلی کو قبل از وقت تحلیل کرنا چاہیے یا نہیں، عوام کی کیا رائے ہے، آئیے انہی کی زبانی جانتے ہیں. عمران خان صاحب نے جو فیصلہ کیا یہ غالباً درست لگ رہا ہے، کیونکہ نئی حکومت آنی چاہیے، الیکشن ہونے چاہیے. کیونکہ یہ جو گورنمنٹ آئی ہے یہ تقریباً بہت زیادہ تو 6-7 مہینے کے لیے ہے، اور 6-7 مہینے کے لیے آپ سے کوئی کانٹریکٹ وغیرہ کوئی بھی کچھ نہیں کرے گا. آئینی جو مدت ہے وہ پوری نہیں ہونی چاہیے. میرا تو یہی خیال ہے ہونی چاہیے، اور جو عام انتخابات ہیں وہ ہونے چاہیے. اسمبلی مدت پوری کرے تو اچھی بات ہے. بار بار انتخابات پاکستان کے لیے بھی عوام کے لیے بھی نقصان دہ ہے، کیونکہ ان پہ کروڑوں اربوں روپے لگتے ہیں. اگر صوبائی اسمبلی تحلیل کرنے سے عوام کو کچھ فائدہ مل سکتے ہیں تو پھر بے شک تحلیل کرو، لیکن اگر عوام کو کچھ فائدہ نہیں مل سکتے تو عمران خان کو بھی چاہیے کہ ابھی تو اس کو میرے خیال میں سب سے زیادہ ہوشیار ہونا چاہیے. اتنی ساری گزر گئے نا، اس سے اتنی غلطیاں بھی ہوئی. سارے عوام وہ مہنگائی اور پریشانی میں ہے، اور اس میں اتنا پیسے نہیں ہے کہ وہ اپنے بل ادا کرے، وہ اپنے کرایہ ادا کرے. تو اس کے لیے تحلیل نہیں کرنا اور انتظار کیجئے. کچھ شہریوں کا موقف ہے کہ اسمبلیاں قبل از وقت تحلیل کر کے موجودہ صورتحال میں عام انتخابات ہی تمام مسائل کا حل ہے، جبکہ بعض کی رائے ہے کہ تمام اسمبلیوں کو آئینی مدت پوری کرنی چاہیے. کیمرامین عباس علی کے ساتھ کامران علی، آج نیوز پشاور. ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں سکھر حیدرآباد M6 مٹیاری موٹر وے کرپشن کی انکوائری کے لیے 3 افسران پر مبنی GIT تشکیل دی گئی ہے. ڈپٹی کمشنر مٹیاری کو بھی گرفتار کیا گیا. ڈپٹی کمشنر نوشیر فیروز کے ملوث ہونے کا بھی انکشاف ہوا، جو ملک سے فرار ہو چکا ہے. گرفتاری کے لیے انٹرپول کے ذریعے ریڈ وارنٹ جاری کروائے جائیں گے. ایک بڑا ایشو جو کہ سوشل میڈیا پر 13 نومبر کو ہائی لائٹ ہوا، مٹیاری میں لینڈ ایکوزیشن میں خرد برد کے حوالے سے وزیر اعلیٰ سندھ نے یہ ہدایت جاری کی چیف سیکرٹری سندھ کو کہ اس معاملے پر امیڈیٹلی ایک فیکٹ فائنڈنگ انکوائری کنڈکٹ کی جائے. وہ جو فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی تھی اس نے اپنی ابتدائی رپورٹ میں بے ضابطگیوں کو کنفرم کیا. فوری طور پر حکومت سندھ نے ہوم سیکرٹری کی سربراہی میں GIT تشکیل دی 3 افسران پر مبنی، اور 17 نومبر کو اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ نے FIR مٹیاری میں کاٹی، اور فوری طور پر اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ نے ڈپٹی کمشنر مٹیاری ضلع کے ان کو گرفتار کر لیا. اب تک 42 کروڑ روپے کی ریکوری مٹیاری ضلع سے اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ وصول کر چکا ہے. نوشیر و فیروز ضلع کے اندر بھی اسی طرح کی خرد برد ہوئی ہے. بدقسمتی کے ساتھ وہ ڈپٹی کمشنر وہ ملک سے غالباً 18 نومبر کو فرار ہو گئے. فیصلہ یہ کیا گیا ہے انٹرپول کے ذریعے ریڈ وارنٹ سابقہ ڈپٹی کمشنر نوشیر و فیروز کے ایشو کیے جا سکے،
اور ان کو گرفتار کر کے پاکستان واپس لایا جائے. مبینہ طور پر NHA کی بھی انوالومنٹ کہیں نہ کہیں کسی لیول پر ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی ایکسپیکٹڈ ہے. ابھی آپ کو لیے چلتے ہیں بہاولپور، جہاں پر گورنر پنجاب بلیغ الرحمان تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. اکنامک ڈیولپمنٹ میں ساؤتھ پنجاب اور بلوچستان اور یہ سب علاقے ریلیٹیولی باقی ملک سے پیچھے ہیں. تو وی نیڈ مور اینڈ مور لیڈرشپ فرام دیز ایریاز ٹو کم فارورڈ. اور آپ نے آگے بڑھ کے زیادہ ریپرزنٹیشن کرنی ہے تاکہ مسائل کا بہتر طریقے سے حل کیا جا سکے. اور ہماری ہمیشہ یہی سوچ رہی ہے. دانش اسکول جب قائم کیے گئے تھے تو ان کے اندر بھی سوچ یہ تھی کہ انتہائی پسماندہ اور مارجنلائز طبقوں سے بچوں کو جب لیا گیا، ان کے گھر جا کے دیکھا گیا. ہمیں بہت سارے لوگوں نے کہا کہ دانش اسکول اتنے اچھے سیٹ اپس ہیں اور وی آر ولنگ ٹو پے اینی اماؤنٹ کہ ہمارا بچہ وہاں پہ پڑھے. لیکن اس میں یہ اٹ واز پارٹ آف ڈیزائن کہ اس میں انتہائی وہ بچہ پڑھے گا جو معاشرے میں جس کو ہم پسا ہوا طبقہ کہتے ہیں، استحصال زدہ طبقہ کہتے ہیں، یا وہ بچہ جو آگے بڑھنے سے اس کو مواقع رک جاتے ہیں. اور پھر ہم نے دیکھا کہ جب اس بچے کو پراپر ٹریننگ اور پراپر گائیڈنس اور پراپر ایجوکیشن اچھے ماحول میں ملی تو وہ بچے ہمارے ڈسٹرکٹ کمپیریٹیو ایگزام ڈفرینٹ کمپٹیشن. بہاولپور میں گورنر پنجاب بلیغ الرحمان تقریب سے خطاب کر رہے ہیں، جس کا کچھ حصہ آپ نے ملاحظہ کیا. وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے انٹرنیشنل والنٹیئر ڈے پر اپنے پیغام میں انسانیت کی خدمت کرنے والے تمام رضاکاروں کو خراج تحسین پیش کیا. کہا دوسروں کی خدمت اور مدد کرنے والے رضاکار معاشرے کے ہیرو ہیں. عبدالستار ایدھی اور ڈاکٹر رتفاؤ جیسے لوگوں نے رضاکارانہ خدمات کی مثالیں قائم کی. انہوں نے کہا کہ قدرتی آفات کے دوران خدمات سر انجام دینے والی دینی اور سماجی تنظیموں کو سلام بھی پیش کیا. وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر کمیونٹی لاہور میں ایمرجنسی رسپانس کا بھی ٹیمز چینجز کا انعقاد کیا گیا. لاہور میں گرد و غبار کے بادل ٹھہر گئے ہیں. آلودہ شہریوں کے عالمی فہرست میں لاہور کا پہلا نمبر ہے. فضائی آلودگی کے باعث بیماریوں میں اضافہ ہو رہا ہے. ہما بٹ رپورٹ کر رہی ہیں. گرد و غبار اور خشک موسم نے لاہور میں امراض بڑھا رکھے ہیں. کبھی بچے بیمار تو کبھی بڑے متاثر. شہری نزلہ، زکام، کھانسی اور بخار جیسی بیماریوں کا شکار ہو کر ہسپتالوں کے چکر لگا رہے ہیں. بچوں کے لیے بھی یہی پرابلم ہو رہی ہے. ظاہر ہے کہ جب ایسا موسم ہوتا ہے تو کھانسی، نزلہ، زکام، چیسٹ خراب، یہی پرابلم ہے. 80% تو لوگ اسی طرح بیمار ہو رہے ہیں. تو میری سسٹر بھی بیمار ہے، میں بھی ان کے ساتھ آئی ہوں یہاں پر. ڈاکٹرز شہریوں کو احتیاط کا مشورہ دے رہے ہیں. سروسز ہسپتال کی AMS ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ ڈاکٹر سہرش کہتی ہیں سانس کی تکلیف کے مریض بڑھ گئے ہیں، ماسک لگانا بہت ضروری ہے. جن کا آلریڈی مسئلہ ہے ان کا مسئلہ بڑھ جاتا ہے اس موسم میں، اور آنکھوں سے پانی آ رہا ہے، سانس کے پرابلمز ہو رہے ہیں. تو بس یہی ہے کہ لوگ تھوڑی پریونشن کریں، اپنے آپ کو بچائیں. جو ایکسپوز ہوتے ہیں، جن کا باہر جانا مجبوری ہے، وہ اپنے آپ کو پروٹیکٹیو گوگلز وغیرہ لگائیں، ماسک لگائیں. آلودہ شہروں کی عالمی فہرست میں لاہور 388 ایئر کوالٹی انڈیکس کے ساتھ پہلے نمبر پر ہے. محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران لاہور سمیت پنجاب کے میدانی علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کی پیشگوئی کی ہے. آلودگی نے شہر بھر میں بیماریوں میں اضافہ کر رکھا ہے. طبی ماہرین کہتے ہیں کہ شہری باہر نکلتے وقت ماسک ضرور لگائیں، تبھی بیماریوں سے محفوظ رہ سکیں گے. کیمرامین زائد محمود کے ساتھ ہما بٹ، آج نیوز لاہور. اسی کے ساتھ فل وقت نیوز اسٹوڈیو سے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ aaj.tv. ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. دیکھتے رہیے آج نیوز.